سبق بھی عمل می سمیں تمار میں ہے، یہ سبق بھی عمل می سمیں تمار میں ہے، عشق ہے در ہو تو لذت رسنو دار میں ہے، عشق ہے در ہو تو لذت رسنو دار میں ہے۔ اب یہ دو مصرے خاص طور سے دیکھیے گا، کانپتے چاہے تو اٹھا لے کوفہ، کانپتے ہاتھوں پاپ چاہے تو اٹھا لے کوفہ، اتنی طاقت ابھی شبیر کے بیمار میں ہے، اتنی طاقت ابھی شبیر کے بیمار میں ہے، اتنی طاقت ابھی۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ ایک مطلب دو تین شعر اور ملاحظہ فرمائیں تعمیل، ایک بار اور صلوات پڑھیں بابا سب اللہ۔ خاص ہو دیکھیں کیا فضیلت ہو بیان اس سرور ذیشان کی، کیا فضیلت ہو بیان اس سرور ذیشان کی، جس نے پوری نسل اپنی دین پر قربان کی، جس نے پوری نسل اپنی دین پر قربان کی۔ اور یہ مطلب دیکھیے گا خاص طور سے دیکھیے گا کہ لب پا قرآن اور دل میں دشمنی عمران کی، لب پکڑا اور دل میں دشمنی عمران کی، ہم حقیقت جانتے ہیں آپ کے ایمان کی، ہم حقیقت جانتے ہیں آپ کے ایمان کی، ہم حقیقت جانتے ہیں آپ کے ایمان کی۔ اور اب یہ شعر دیکھیے گا زبان کا بطور خاص شاید کسی قابل ہو، کہ تیرے گھر کے،
جناب ابو طالب کی بارگاہ میں بطور خاص کہ تیرے گھر کے پاک آنگن میں کھیلی آیتیں، تیرے گھر کے پاک آنگن میں کھیلی آیتیں، اور تیرے ہاتھوں سے ہوئی ہے پرورش قرآن کی، تیرے ہاتھوں سے ہوئی ہے پرورش قرآن کی، ہم حقیقت جانتے ہیں آپ کے ایمان کی۔ یہ بھی شعر دیکھیے گا، بے حیائی دیکھیے کہتے ہیں وہ کافر تجھے، بے حیائی، اس لفظ کا صرف ملاحظہ فرمائے، بے حیائی دیکھیے کہتے ہیں وہ کافر تجھے، ایک تاریخی پس منظر دوسرے مصرے میں، بے حیائی دیکھیے کہتے ہیں وہ کافی تجھے، روٹیاں توڑی جنہوں نے تیرے دسترخوان کی، روٹیاں توڑی جنہوں نے تیرے دسترخوان، بے حیائی دیکھیے کہتے ہیں وہ کافر تجھے، بے حیائی دیکھیے کہتے ہیں وہ کافر تجھے، روٹیاں توڑی جنہوں نے تیرے دسترخوان کی، روٹیاں توڑی جنہوں نے تیرے دسترخوان کی۔ صاحبان نظر تشریف فرمائیں، ایک شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، شاید کسی قابل ہو، مولا متقیان کی بارگاہ میں، کہ یوں ہی ہے در، یوں ہی ہے در کو نسیری نے خدا مانا نہیں، یوں ہی ہے در کو نسیری نے خدا مانا نہیں، یوں ہی ہے در کو نسیری نے خدا مانا نہیں، سرحدیں واجب سے ملتی ہیں حدیں امکان کی، سرحدیں واجب سے ملتی ہیں حدیں امکان کی، تیرے ہاتھوں سے ہوئی ہے پرورش قرآن کی۔ اب میں اپنے بڑے بھائی عزت مآب واجب الاحترام جناب نایاب ہلوری صاحب کی خدمت میں گزارش گزار ہوں۔ اچھا اچھا اچھا، صلوات محمد والے محمد پہ۔ ملاحظہ فرمائے، تعمیل حکم ہے، ایک صلوات پڑھیں بابا واجب الاحترام۔ حق کی باتوں سے ہیں انجام بڑے بھولے ہیں، حق کی باتوں سے ہیں انجام بڑے بھولے ہیں، میری بستی کے مسلمان
بڑے بھولے ہیں میری بستی کے مسلمان بڑے بھولے ہیں. قافیے بھی قربان ہوئے جاتے ہیں. ملاحظہ فرمائے کہ ہے تبر سے پریشان بڑے بھولے ہیں تبر سے پریشان بڑے بھولے ہیں تبر سے پریشان بڑے بھولے ہیں لعنتیں کیوں نہ ہو قربان بڑے بھولے ہیں لعنتیں کیوں نہ ہو قربان بڑے بھولے ہیں میری بستی کے مسلمان بڑے بھولے ہیں. گھر سے نکلے تھے خریدار یہ جنت کے لیے گھر سے نکلے تھے خریدار یہ جنت کے لیے گھر سے نکلے تھے خریدار یہ جنت کے لیے بیچ کے آ گئی ماں بڑے بھولے بیچ کے آ گئی ماں بڑے بھولے ہیں بیچ کے میری بستی کے مسلمان بڑے بھولے ہیں بیچ کے آ گئی ماں بڑے بھولے ہیں. گھر سے نکلے تھے خریدار یہ جنت کے لیے گھر سے نکلے تھے خریدار یہ جنت کے لیے بیچ کے آ گئی ماں بڑے بھولے ہیں بیچ کے آ گئی ماں بڑے بھولے ہیں. اب یہ بھی شعر دیجیے گا بطور خاص. اے خدیجہ اے خدیجہ تیرے ٹکڑوں پہ یہ پلنے والے اے خدیجہ تیرے ٹکڑوں پہ یہ پلنے والے اے خدیجہ تیرے ٹکڑوں پہ یہ پلنے والے بھول بیٹھے تیرے احسان بڑے بھولے ہیں بھول بیٹھے تیرے احسان بڑے بھولے ہیں بھول بیٹھے تیرے احسان بڑے بھولے ہیں. اب یہ دونوں مصروں کی رعایت ملاحظہ فرمائیے گا اسی رعایت کے لحاظ سے قافیے کا تصرف کیا گیا. بطور خاص ملاحظہ فرمائے ان کو عاشور کے ان کو عاشور کے فاقے سے بھلا کیا مطلب ان کو عاشور کے فاقے سے بھلا کیا مطلب نام ہے مولوی رمضان بڑے بھولے مولوی رمضان بڑے بھولے ہیں نام ہے مولوی رمضان بڑے بھولے ہیں. روز پڑھتے ہیں ہل ہل کے روز پڑھتے ہیں مگر غور نہیں کر پاتے روز پڑھتے ہیں مگر غور نہیں کر پاتے آج کے حافظ قرآن بڑے بھولے ہیں آج کے حافظ قرآن بڑے بھولے ہیں. میں لکھوں ان کا تعارف یہ میرے بس میں نہیں میں لکھوں ان کا تعارف یہ میرے بس میں نہیں میں لکھوں ان کا تعارف یہ میرے بس میں نہیں
इनकी है बस यही पहचान, बड़े भोले हैं। इनकी है बस यही पहचान, बड़े भोले हैं। बुग़्ज़े हैदर में सुवेदार चले जाते हैं, पूरी दुनिया के हालात आपके पेश नजर। बुग़्ज़े हैदर में सुवेदार चले जाते हैं, बुग़्ज़े हैदर में सुवेदार चले जाते हैं। हाय बेचारे मुसलमान बड़े भोले हैं, हाय बेचारे मुसलमान बड़े भोले हैं। मैं इसी के साथ अपने बड़े भाई जनाब नायब भल्लोरी साहब की खिदमत में मुअद्दबाना गुजारिश गुजार हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ, ज़ेबे मेंबर हों और अहले बैत अलैहिस्सलाम की مدح میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش فرمائیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات ارشاد فرمائیں۔